ਵਿੱਚ ਲਾਉਣਦੀ ਕੱਪੜੀ ਪਛਾਣੇ ਲਾਹੌਰ ਮਿਊਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਆ ਗਏ ਹੈ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਬ੍ਰੇਕ ਸੇ ਵਾਪਸ ਔਰ ਵੀ ਲੋਗੋਂ ਸੇ ਬਾਤੇ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕਾ ਨਾਮ ਉਮਰ ਨਾਦੀਆ ਬੇਬੀ ਕਾ ਨਾਮ ਨਾਮ ਬਤਾਓ ਚਲੇ ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਵੋ ਕੌਨ ਸਾ ਡੈਮ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪਰ ਏਕ ਵੀ ਕੀੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਆ ਸੁਣਾਏਂਗੇ ਰੈਸਪੀ ਸ਼ੇਅਰ ਔਰ ਆਪ ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਦੂੰਗਾ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਫਿਰ ਮਾਈਕ ਇਨਕੋ ਦੇ ਦੀਜੀਏਗਾ ہاں میسج یہ ہے کہ ہمیں قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہیے قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھیں گے تو ہمیں علم ہوگا کہ اللہ پاک نے کیا بات کی ہے اور اللہ پاک کیا انسان سے لینا چاہتا ہے کیا کام لینا چاہتا ہے جی تھینک یو میں چکن نگٹس کی ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی اس کے لیے آلو لے لیں آپ آلو کو بوائل کر لیں اس میں چکن کا قیمہ ڈلے گا آلو کو بوائل کر کے میش کر لیں اس میں چکن کا قیمہ ایڈ کریں اور اس میں مسٹرڈ پاؤڈر ایڈ کریں بلیک پیپر ایڈ کریں ریڈ پیپر ایڈ کریں سویا سوس سرکہ یہ ساری چیزیں مکس کر کے ان کے اوپر بریڈ کرمز اور انڈا لگا کے ان کو فرائی کر لیں ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ بہت پیاری فیملی ہے بڑا مزہ آیا ان سے بات کی اور کسی اور سے بات کر السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام محمد علی چلے جی سوال کرتے ہیں ایک آدمی تھا اس کے گھر میں ایک چوکی دار تھا اس نے مالک کو آ کے بولا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ آج آپ جس جہاز سے جا رہے ہیں وہ کریش ہو گیا ہے تو آپ آج نہ آ جائیں انہیں وہ گل مل لئی تے نہیں گیا شام کو ٹی وی دیکھ رہا تھا تو اسی جہاز کے کریش ہونے کی خبر آ گئی اس نے چوکی دار کو بلایا اور بھاری انعام دے کے اسے اپریشیٹ کیا اور اسے نوکری سے نکال دیا اس نے اس کو نوکری سے کیوں نکالا سچ بولا ہوگا سچ بولنے پہ کون نکالتا ہے کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا نہیں نہیں نہ کوئی سالڈ لاجک دیں ہو سکتا ہے کہ اس نے کوئی ایسی بات کی ہوگی جس کی وجہ سے اس کو پسند نہیں آیا اس کا نقصان ہو گیا ہوگا اگر اس کا جانا ضروری ہوگا پتہ نہیں سنائیں گے سانگ رنگ پورے دی رنگ رنگیلی لڑکی چھیل چھبیلی اس دے چنچن نین کٹار چنچن نین کٹار تے اس دا روپ تیز تلوار اس کے روپ سے قتل ہوئے تو چرچا شروع ہوا نگاڑا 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 بجا نگاڑا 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 بجا جب بھی وہ لڑکی کھڑکی پہ آئے کوئی اس کو دیکھ مرے کوئی بن دیکھے مر جائے گزرے گلی محلے سے تو میلا سا لگ جاتا تھا ہر ایک عاشق عید مناتا بھنگڑا پاتا تھا ایک کہانی ختم تو دوجا قصہ شروع ہوا نگاڑا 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 بجا نگاڑا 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 بجا بچپن سے اس کا ایک دیوانہ تھا جس کا کام گلی کے عاشق پرے ہٹانا تھا دل سے جس کو مان رہا تھا اپنے دل کی رانی وہ اور کسی پہ ہی یارو مرتی تھی مر جانی وہ ایک کہانی ختم تو دوجا قصہ شروع ہوا نگاڑا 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 بجا نگاڑا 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 بجا زبردست جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے ویلکم بہت اچھا گانا گایا ہم انہوں نے اور ہم نے سنا ان کا بہت زبردست گانا کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا کرتے ہو میں چینمن میں کام کرتا ہوں دنیا کا سب سے سرسبز ملک کون سا ہے دنیا کا سب سے سب گرینسٹ سرسبز نیوزی لینڈ پاکستان آئی تھنک آسٹریلیا کیا سنا ہوگا اے دل ہے مشکل تو سفر میرا ہے تو ہی میری منزل تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل تو میرا خدا تو ہی دعا میں شامل تیرے بنا گزارا اے دل ہے
مشکل مجھے آزماتی ہے تیری کمی میری ہر کمی کو ہے تو لازمی تو میرا خدا ہے تو دعا میں شامل تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل یہ روح بھی میری یہ جسم بھی میرا اتنا میرا نہیں جتنا ہوا تیرا تو نے دیا ہے جو وہ درد ہی سہی تجھ سے ملا ہے جو ہی نام ہے میرا میرا آسمان ڈھونڈے تیری زمین میری ہر کمی کو ہے تو لازمی تو سفر میرا ہے تو ہی میری منزل تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل تھینک یو سو مچ ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے زبردست بہت اچھا گانا سنایا جی آپ نے اے دل مشکل کا یہ سانگ تھا اور بہت اچھا گانا تھا مجھے بہت پسند آیا اور جب ایسا ٹیلنٹ دیکھنے کو ملتا ہے تو آپ کو جو ہے وہ اچھا لگتا ہے کسی اور سے بات کر السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام عمران علی آپ کا نام فضان علی کون سی کلاس فور ٹو کیا کرتے ہیں آپ میں اپنا بزنس کرتا ہوں چلیں مجھے بتائیں دنیا کا سب سے سرسبز مول کون سا ہے گرینسٹ گرینسٹ پیرس لگ رہا ہے آپ کہیں گئے پاکستان کے علاوہ دبئی وہ تو نہیں کیا سنائیں گے میں ایک شعر سنانا چاہتا ہوں اپنی قوم کے لیے یہ جو آج کل حالات چل رہے ہیں حکومت کی طرف سے ہمارے یہاں میرے ایک میسج ہے کہ اس جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی اس دور کے حاکم سے ضرور قبول ہوئی ہوگی اور آپ نے ٹنکل ٹنکل جاتا ہوا مٹا تو آکا وادا وسا لائک کا ڈاوے زندہ کر ویری نائس سر آپ گانا جاتے ہیں سپر سٹار جیسی کلا کا میں پتہ جتنا منا دانیا میرے بھی لگنا نہیں اے دوانا اے ماں میرے بھی لگنا نہیں یا تیرا سپر سٹار دیسی کلاکار پورا جٹنا من دانی ہار ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو جی ناظرین پروگرام کا وہ ختم ہو گیا لینی پڑے گی آپ سے اجازت آج آپ لوگوں کے ساتھ بھائی میں نے تو بڑا ہی انجوائے کیا مجھے آپ لوگوں کے ساتھ آج بڑا ہی مزہ آیا ماشاء اللہ اوکے جی تو میں آج نظر ڈالوں گی آج کے ٹیلنٹ آف دا ڈے پہ تو آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے تھا وہ آنٹی جنہوں نے گانا گایا تھا ریڈ لپسٹک لگائی ہوئی ایسے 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 کر کے گانا گایا تھا تو وہ تھیں آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے تو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ گانا جو ہے یہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے تو آپ کی زندگی میں جو آپ کی فیلنگز ہیں ان کا تعلق عمر سے نہیں ہوتا آپ کی فیلنگز کا تعلق ہوتا ہے آپ کے جذبات کا تعلق ہوتا ہے آپ سے آپ کے پیار سے تو ہمیشہ جو ہے وہ اسی طرح پیار کرتے رہیں تاکہ آپ کی جو فیلنگز ہیں وہ ہمیشہ فریش رہیں شادی کے پہلا ہفتہ تو بڑا بھی رومانٹک ہوتا ہے مہینہ بھی رومانٹک ہوتا ہے سال بھی ٹھیک گزر جاتا ہے اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ حالات نارمل ہوتے جاتے ہیں اور اینڈ ٹائم پہ بہت ہی انوئے کہ کسی کو پھول دینا بھی محال ہو جائے تو پلیز ایسے نہ کریں اپنی لائف کو بہت خوبصورت بنائیں زندگی کتنی آپ کو نہیں پتہ آپ کے بچے آپ کی بیوی آپ کے بہن بھائی آپ کے ماں باپ دادا دادی نانا نانی ہر رشتہ بہت خوبصورت ہے آپ کے بھائی شوہر سب رشتے بہت خوبصورت ہیں ہر رشتے سے محبت کریں کسی بھی رشتے کو یہ نہ سمجھیں کہ ٹھیک ہے میں بیٹا اچھا ہوں نا تو خیر ہے اگر میں برا ہسبینڈ بھی ہوں نو میں اچھا ہسبینڈ ہوں نا تو خیر ہے میں اچھا برا بیٹا ہوں میں اچھا باپ ہوں نا تو خیر ہے بس میں چاہے جو مرضی ہوں
بینگ اے سنگل پرسن آپ کی بہت ساری ڈیوٹیز ہیں, آپ کے اہل و عیال, آپ کے دوست, آپ کے ماں باپ, آپ کے بہن بھائی, آپ کی بیوی, جو رشتہ دار, سب آپ سے خوش رہیں. ہاں, لائکس ڈس لائکس ہوتے ہیں, کوئی آپ کو نہیں پسند تو آپ بے شک اس سے زیادہ نہ رکھیں, نہ ملیں آپ جو آپ کو پسند نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر وہ آپ کو دکھ پہنچاتا ہے تو نہ ملے, یہ نہ ہو کہ کہیں آپ بھی اس کو دکھ پہنچائیں اور معاملہ بگڑ جائے. تو بہتر ہے آپ اسے دور رہیں, لیکن کوشش کریں ایک دفعہ کہ اچھے سے چل سکیں. زندگی بہت خوبصورت ہے, اسے خوبصورت بنانا ہے, اور اللہ کا شکر ادا کریں ہر اس وقت کے لیے, ہر اس سانس کے لیے, ہر اس نعمت کے لیے جو اللہ نے آپ کو دی ہے. ہمارا ملک ہے پاکستان, بہت سے گلے ہوں گے آپ کو آپ کے ملک سے, لیکن ابھی بھی بہت ممالک سے بہتر ہے آپ کا ملک. آپ اپنی مرضی سے سانس لے سکتے ہیں, آپ اپنی مرضی سے اپنی ریلیجیس ڈیوٹیز نبھا سکتے ہیں, آپ اپنی مرضی سے کھا پی سکتے ہیں, حلال آپ کو ملتا ہے, بہت سی چیزیں نعمتیں, تو اس کو انجوائے کریں. کیپ لونگ پاکستان, ٹھیک ہے؟ چلیں آج کے دو سوال. دنیا کا سب سے سرسبز ملک کون سا ہے؟ تو دنیا کا سب سے سرسبز ملک ہے سوئٹزرلینڈ. اور دوسرا سوال, وہ چوکی دار والا کے مالک نے چوکی دار کو بلایا, نہیں مالک تھا اس کے, چوکی دار نے خواب میں دیکھا کہ اس کا مالک آج اس فلائٹ سے جا رہا ہے, وہ جہاز کریش ہو گیا ہے اور وہ مر گیا ہے. تو اس نے ان کو بولا کہ میں نے خواب دیکھا, آج آپ مت جائیے, اور مالک بھی نہیں گیا. پھر کیا ہوا؟ مالک رات کو ٹی وی دیکھ رہا تھا اور اسی جہاز کے کریش ہونے کی خبر اس نے سن لی. اس نے اس کو بلایا اور بہت زیادہ انعام دیا. اچھا انعام دینے کے بعد اس نے اس کو نوکری سے نکال دیا. تو اس نے اس کو نوکری سے کیوں نکالا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر وہ چوکی دار تھا تو وہ رات کو سو کیوں رہا تھا؟ اس کی ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ وہ خواب دیکھے, اس کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے, ٹھیک ہے؟ اس لیے اس نے اس کو نکالا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. فیورٹ پروگرام بھوجو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھیں, جو اگلی صبح 5 اور 11 بجے رپیٹ ہوگا, دیکھنا نہ بھولیں. مجھے اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت ہے. اللہ حافظ.